نحمده و نصلي علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم سامعین اکرام، آپ کا بھائی ندیم خان آج آپ کے سامنے ایک بار پھر سعید دیو کی گمراہی لے کر آیا ہے، اور یہ بتانے آیا ہے کہ سعید دیو کا حال بھی مولانا زکریہ جیسا ہو گیا ہے. اس کا بھی لگتا ہے دماغ کام کرنا بند کر دیا ہے. یہ روز بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، اسے لگتا ہے مئی کا مہینہ لگ گیا، روزہ لگ گیا ہے. کل میں نے طاہر گیاوی کا ایک جھوٹ بتایا تھا ویڈیو بنا کر، اور منہ مانگا انعام رکھا ہوں کہ جو طاہر گیاوی نے اپنی کتاب احسن التنقیح میں یہ کہا ہے کہ صحیح بخاری میں روایت ہے کہ اللہ کے نبی وتر سے پہلے سو جایا کرتے تھے. یہ روایت صحیح بخاری مسلم میں سے نکال کے کوئی بتا دے منہ بھر کے مجھ سے انعام لے کر جائے. تو سعید دیو کا سوئے ہوا جن جاگ گیا، اور وہ پرسنل میں آ کے مجھے کیا کمنٹس کرتا ہے، آئیے دیکھیے. کہ اس پر بہت برا پیٹنے والا ہوں، دو دن تو ہو گئے اس کا کوئی جواب نہیں آیا، تو لگتا ہے کل اس کا جن جاگ گیا تھا، یہ ہوش میں نہیں تھا، یہ بڑبڑا رہا تھا. جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ دیوبندی، بریلوی، تبلیغی جماعت والوں کا اہل حدیث کو دیکھتے کے ساتھ ہی جن جاگ جاتا ہے، اور وہ شروع کر دیتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ انہیں کیا بولتے ہیں. لگتا ہے سب کے سب مولانا زکریا بن جاتے ہیں. بس یہ ہے کہ مولانا زکریا جو تھے وہ سرٹیفائڈ تھے، انہیں ڈاکٹر نے کہا تھا مکمل آرام کے لیے، لیکن یہ دیوبندی بریلوی تبلیغیوں سرٹیفائڈ نہیں ہیں، انہیں ابھی تک ڈاکٹروں نے سرٹیفکیٹ نہیں دیے ہیں کہ تمہیں مکمل آرام کی ضرورت ہے، دماغی کام مت کیا کرو. ہاں، اگر یہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے اور بتائیں گے کہ اہل حدیث کو دیکھ کر ہمارا ایسا حال ہوتا ہے تو کیا کریں، تو ڈاکٹر ان کو مولانا زکریا کا ہی مشورہ دیں گے کہ تم بھی دماغی کام مت کرو، مکمل طور پر آرام کرو. دیکھیے، دو دن ہو گئے، سعید کا وہ حال ہوا ہے علمی پٹائی میں کہ لگتا ہے دو دن سے باتھ روم سے باہر نہیں آیا ہے. اللہ رب العالمین دیوبندی، تبلیغی، بریلوی، حنفیوں کی گمراہی سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین.